السلام علیکم. سب سے پہلے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے, میری ویڈیوز کو لائک کیجیے اور شیئر کرنا نہ بھولیں. ڈرامہ سیریل انکار کی نئی پرومو نشر کر دی گئی ہیں, جس میں آپ دیکھیں گے کہ شایان حاجرہ سے فون پر بات کر رہا ہوتا ہے تو حاجرہ کہتی ہے کہ مرد کی غیرت دنیا کی سب سے نازک ترین شے ہیں, جو عورت کے دوپٹے سے بھی زیادہ نازک ہیں, یہ کسی بھی پل سرک سکتی ہیں. شایان اس کی بات سن کر خوش ہو جاتا ہے اور وہ کہتا ہے, حاجرہ پہلے مجھے صرف تم سے محبت تھی لیکن اب مجھے تم سے محبت سے زیادہ عشق ہو گیا ہے, تم میری نظروں میں معتبر ہو گئی ہو. دوسری سین میں دکھایا جاتا ہے کہ حاجرہ اپنے بابا سے بات کر رہی ہوتی ہیں تو اس کے بابا کہتے ہیں, کسی کو اس کی مرضی کے خلاف اس پر فیصلے کرنا صحیح بات نہیں ہے, کسی پر اپنی مرضی توپنا صحیح بات نہیں ہے. لیکن حاجرہ کہتی ہے, ایسی کوئی بات نہیں ہے بابا, آپ خامخواہ پریشان ہو رہے ہیں. پرومو کے آخر میں دکھایا جاتا ہے کہ شایان اور حاجرہ بات کر رہے ہوتے ہیں تو شایان اس سے کہتا ہے کہ مجھے تم سے بات کرنی ہے, ملنا ہے, میں تمہیں کوئی سرپرائز دینا چاہتا ہوں, تم مجھ سے ملنے ضرور آنا.